बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फाइनली टाइटन का मलबा मिल चुका है और हैरान कुन तौर पर टाइटन आबदोस का जब मलबा मिला है तो इससे अमेरिका के जो कोस्ट गार्ड थे उन्होंने कहा था कि टाइटन का जो मलबा है वो कभी भी नहीं मिल पाएगा। वो समंदर की उस तह में है जहाँ पर हम लोग देख ही नहीं पाएंगे, ना हमारे पास टेक्नोलॉजी है और नामुमकिन सी बात है। लेकिन अब कोस्ट गार्ड के मुताबिक आबदोस के 5 टुकड़े समंदर की तह से मिले हैं और बाकियात भी मिली हैं। यानी बाकियात ये हैं कि जिसमें हो सकता है शहजादा दाऊद, उनके बेटे या उनकी फैमिली के जो लोग हैं वो कल को हो सकता है उनकी कोई कब्र बना सकते हैं, या ये भी पॉसिबल है कि अभी ये देखना है कि आया सीईओ की बाकियात मिली है इनमें से किसके, क्योंकि कुछ इनको चिथड़े मिले हैं, कुछ इनको जिस्म के टुकड़े मिले हैं। अब उसको जांच पड़ताल करेंगे, वो बताएंगे कि क्या उनकी बाकियात हैं, किसकी है। उसके लिए डीएनए मैच करेंगे, डीएनए मैच करने के लिए फैमिलीज को लाना पड़ेगा। ये एक लंबा प्रोसीजर है और इस सूरत हाल के अंदर उन्होंने बताया है कि असल में हमें जो टाइटेनियम का खोल मिला है, उसके अलावा जो आबदोस का जो पोर्ट होल होता है जिसकी खिड़की नहीं बच सकी, और इसके अलावा रिंग, लैंडिंग फ्रेम और दीगर चीज़ें हमें मिली हैं। और उन्होंने काम ये किया है कि आप देख सकते हैं उन्होंने सफ़ेद कपड़े में उसको ढांपा है और टुकड़ों को ढका गया है और फिर उसके बाद उनको क्रेन्स की मदद पे ट्रक्स पर लादा जा रहा है। ये आपकी स्क्रीन पर लगातार मनाजिर चलते आ रहे हैं। अब यहाँ दो चीज़ें बड़ी अहम हैं। देखिए, ख़ास तौर पर शहज़ादा दाऊद और उनकी फैमिली के लिए ये चीज़ अहम है कि इस्लाम ये कहता है कि अगर आपको किसी का भी कोई, यानी एक शख्स उंगली भी मिलती है, किसी की टांग मिलती है, कोई भी हिस्सा, तो आपने उसको दफनाना होता है। अब वो जो जिस्म के टुकड़े मिले हैं, अगर इनको इस चीज़ का खदशा हो तो हो सकता है ये बाद में उसको ना दें। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि आप इस चीज़ को देखिए कि वो जितने बॉडी है वो डीकम्पोज हो चुकी है, वो गल सड़ चुके हैं। और जब पानी का इतना ज़्यादा प्रेशर, बकौल इनके कि जब इम्प्लोड हुआ है, जो फटा है, तो पानी का इतना ज़्यादा प्रेशर आया है कि उसके चिथड़े उड़ गए हैं। यानी आप ये देखिए कि आपको सोचने का भी मौका नहीं मिला कि मैं मर रहा हूँ, मैं ज़िंदा हूँ, या क्या सूरत हाल है। अब इस सारे मामलात में आप ये देखिए कि ये इन्वेस्टिगेशन करने जा रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन करने के लिए सबसे पहले जो जो इनको मिलेंगी बाकियात, चाहे वो किसी की बॉडी की हो, गल सड़ गई हो, किस लेवल पर हो, अभी तक ये बात समझ नहीं आ रही। इन्होंने तो कहा था हमें कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन 2 दिन के बाद इनको सब कुछ मिल जाता है। पहले इन्होंने कहा कि हमारा राब्ता नहीं हो पा रहा, लेकिन हैरान कुन तौर पर बाद में इन्होंने कहा कि जी हमारा राब्ता भी हो गया है। यानी हमने पहले दिन से, हमें 1 घंटा 40 मिनट के बाद ही पता चल गया था कि इनकी जान चली गई है, वो इम्प्लोड हो गया, वो फट गया है। तो फिर 5 दिन तक आप वहाँ पर झक मार रहे थे, आपने कौम को या पूरी दुनिया को बताया ही नहीं है। अब इस सूरत हाल में आप देखेंगे तो एक ही चीज़ आपको नज़र आएगी इस पूरे पैटर्न में, कि सारे का सारा मामला जो है वो सीईओ पर डालने की कोशिश होगी। देखिए, दाऊद फैमिली की पूरी कोशिश होगी कि हमें किसी तरह वो बाकियात मिल जाए और हम इस्लामिक जो तालीमात हैं उनके मुताबिक इनको कहीं दफन करें और उसके बाद वही उनकी कब्र हो। अभी तक तो किसी की कब्र नहीं है, तो कब्र अगर उनकी बन जाती है तो बाद में हम उसी को वहाँ पर जाएं, लोग फातिहा खानी करें, लोग दुआ करें, यानी एक ऐसा सिलसिला। लेकिन अगर इस सूरत हाल में देखना ये है कि क्या वो जो बाकियात मिली है, जिस्म के चिथड़े मिले हैं, वो किस बंदे के मिले हैं, क्योंकि 5 लोग थे वहाँ पर। और अगर इनको मिले हैं तो क्या इनको कब्र बनाने की इजाज़त होगी, क्या ये मामला होगा, ये भी एक अलग बात है। देखिए, इसमें जहाज़ की तरह का कोई ख़ास तौर पर याद रखिएगा ब्लैक बॉक्स तो होता नहीं है कि आपको पता चले कि आखिरी मराहिल में क्या है, लेकिन इनके पास टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा है। और सतह समंदर पर जो ख़ास तौर पर आप दोस्त के टुकड़े हैं, इनके आने के बाद जितने भी इन्वेस्टिगेट करने वाले जो लोग हैं या इदारे हैं, वो असल में इसके कार्बन फाइबर से बने ढांचे में टूट फूट के जो आसार हैं उसको सबसे पहले उसका जायज़ा लेंगे कि ये हुआ कैसे है। फिर उसके बाद माइक्रोस्कोप के ज़रिए ये तमाम एक एक टुकड़े को देखा जाएगा। फिर इसी तरह इनके चिथड़े देखे जाएंगे, बॉडी के हिस्से देखे जाएंगे, टूटने के निशानात होंगे। पूरी इस पर एक डॉक्यूमेंट्री होगी कि क्या हुआ, कैसे मामला हुआ, ये सारे का सारा मामला। अब वो ये कह रहे हैं कि जी ये जो आबदोज़ है ज़ेरे समंदर में, उस पर जो दबाव था वो आप ये समझ लें कि एफिल टावर के वज़न के बराबर था, बुर्ज खलीफा से भी ज़्यादा था।
تو اس صورت حال میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنا زوردار دھماکہ ہوا کہ اس کے مرکزی حصے جو ہیں وہ تو پھٹکے ہیں، اور پہلے انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم ان کو فائنڈ آؤٹ نہیں کر پائیں گے، کسی کی باقیات نہیں ملیں گی۔ اب پرابلم یہ ہے کہ سرچ کرنے والے بھی یہی لوگ ہیں جن کے اوپر بہت زیادہ خاص طور پر اعتراضات ہیں۔ اب آپ دوست پھٹنے سے جب ٹکڑے ہو گئے ہیں تو یہ پتہ چلانا ذرا ابھی تک مشکل ہے کہ پہلے کیا ہوا تھا، معاملہ کیا ہوا تھا۔ لیکن آپ ایک بات کی تسلی کیجئے کہ انہوں نے اینڈ کے اوپر ایک ہی بات کہنی ہے کہ ایک تو خاص طور پر فائبر کی بناوٹ میں اندرونی خامیوں کا انہوں نے اظہار کرنا ہے، اور پھر یہ کہیں گے کہ کاربن فائبر اور ٹائٹینیم کے جو درمیان خاص طور پر جوڑ کی جو احتیاط ہے وہ ٹھیک نہیں تھی، اس میں مسائل تھے، کریک آگے تھے، تو لہٰذا انہوں نے اینڈ کے اوپر سارے کا سارا معاملہ جو ہے وہ اینڈ کے اوپر آ کر ڈالنا ہے سی او پر۔ 2017 میں ارجنٹینا کی ایک آپ دوست تھی، وہ اسی طرح حادثے کا شکار ہوئی تھی، تو وہاں پر انہوں نے ہائیڈرو فونز کی مدد سے آپ دوست کے پھٹنے کا تعین کیا تھا۔ اس کا معاملہ بالکل الگ ہے۔ یہاں پر ان کو یہ دیکھنا ہے کہ معاملہ کیا ہے، یہ اصل میں کس لیول پر جا کر چیزوں کو بہتر دیکھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں، یہ اگلے کچھ عرصے کے اندر آپ کو پتہ چلے گا۔ اب جو ایک عجیب و غریب بات یہ کرنے جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم انویسٹیگیشن کریں گے تو ہم اس میں جو انسانی باقیات ملیں گی، چاہے وہ داؤد فیملی کی ہوں یا کسی اور کی ہوں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس حوالے سے ایک سماعت ہوگی، ہم اس کے اندر اس کیس کو چلائیں گے، اس کے اندر یہ جو گواہان ہیں ان کے بیانات کو قلم بند کیا جائے گا، یہ سارے لوگ آئیں گے، وہ آ کر بتائیں گے۔ اب وہ کام یہ کریں گے اینڈ کے اوپر آپ کو جو چیز نظر آئے گی، ان سب کو وہ بلائیں گے اور بلا کر وہ کہیں گے کہ اصل میں جو قصوروار ہے، جو سب سے بڑا قصوروار ہے، وہ تو بنانے والا ہے اس کا، اور وہ اس کو عبرت کا نشان بنانے جا رہے ہیں کہ ہم تمہیں اتنا عبرت کا نشان بنائیں گے کہ دوبارہ کسی کی جرت نہ ہو اس لیول پر نیچے جا کر کوئی خزانہ تلاش کرے، کوئی چیزیں دیکھ سکے یا کوئی اور معاملہ کر سکے، تاکہ کوئی بھی یہ کام کرے وہ امریکہ کی نیوی کی مرضی کے بغیر نہ ہو، کوئی انڈیویجول پرائیویٹ یہ کام کر نہ سکے، جو بھی ہو وہ سرکار کے انڈر ہو، یعنی ہم لوگوں کو جو دکھائیں وہ دیکھیں، جو بتائیں وہ سنیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جب یہ عدالت لگے گی تو اس میں وہ سی او کو پکڑیں گے سب سے پہلے، اور اسی کے اوپر سارے کا سارا ملبہ ڈال دیا جائے گا۔ اب دو چیزیں یہاں پر سمجھنے والی ہے کہ آیا جو داؤد فیملی ہے وہ اپنی باقیات لے کر ان سے جلد از جلد کوئی ایسی بات کہے گی کہ بھئی دیکھیں، کیونکہ سب کے ڈی این اے منگوائے جائیں گے، جو فیملیز کے ہیں ان کو میچ کرنے کی کوشش ہوگی، پھر وہ ایک کہانی آپ کو بتائیں گے کہ اصل میں یہ ہوا تھا ان کے ساتھ اور یہ ہوا تھا، یہ ذمہ دار ہے، فلانا ذمہ دار ہے۔ لیکن کیا اس صورتحال کے اندر کوئی ایسی چیز دیں گی جس پہ کوئی قبر بنائی جا سکے یا جس پر ان کو دفنایا جا سکے اسلامک ٹریڈیشن کے مطابق، یا جو ہماری تعلیمات ہیں؟ یہ بھی اپنے آپ میں ایک سوال ہے۔ اب آپ کو بہت سارے لوگ نظر آئیں گے جو آ کر بیانات دیں گے کہ دیکھو ہم نے تو اس کو کہا تھا یہ نہ بنائے، پھر ہو سکتا ہے کہ شہزادہ داؤد کے کچھ دوست کھڑے ہو جائیں، وہ آ کر کہیں گے جی اس نے ہم سے خدشے کا اظہار کیا تھا لیکن وہ بڑا اپٹیمسٹک تھا اور اس نے کہا تھا کہ نہیں میں اس ساری صورتحال کو دیکھوں گا، مجھے امید ہے ہم بچ جائیں گے، یہ وہ۔ یعنی ابھی تک تو یہی نہیں پتا چل رہا کہ ان کے بیٹے نے دو باتیں، کہ ایک طرف ان کی پھپھو کہہ رہی ہیں کہ وہ جانا نہیں چاہتا تھا، ان کی ماں یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ جانا چاہ رہا تھا، اور اس صورتحال کے اندر وہ میری جگہ اس نے یعنی ریپلیس کی ہے۔ تو یہ تمام کی تمام وہ چیزیں ہیں جن کا ابھی تک کوئی سر پیر ہمیں سمجھ نہیں آ پا رہا۔ اور دوسرا ایک بات یاد رکھیے گا، جب باڈی اس طرح خاص طور پر بہت سارے عوامل ہوتے ہیں ڈیکمپوز ہو جاتی ہے، بہت سارے ایسے عوامل ہیں جو باڈی کی ساخت کو خراب کر دیتے ہیں، آپ اس کو پہچان نہیں پاتے، وہ گل سڑ گئے ہوتے ہیں، ان کے وہ دیکھنے کے قابل نہیں ہوتے، لیکن اس ساری صورتحال میں یہ ایک ایک چیز کو دیکھیں گے، پھر بتائیں گے اور اپنی مرضی کا ایک رزلٹ دیں گے، کیونکہ ابھی تک یہ نہیں کہا جا سکتا آج کے دور کے اندر کہ کون انکوائری کرے گا، کون رزلٹ دے گا، کیسے یہ سارے کا سارا معاملہ ہوا۔ لیکن آج کے بعد یہ ایک میکینزم بنا دیں گے کہ کوئی شخص لائسنس لیے بغیر ہماری مرضی سے نہیں جائے گا، اور جو ہم کہیں گے وہ کریں گے۔ پہلے یہ کہہ رہے تھے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ملینز آف ڈالرز ہم کیسے لگا سکتے ہیں، اچانک اب انہوں نے کہہ دیا ہے جی ہمیں باقیات بھی مل گئی ہیں، ہاتھ بھی مل گئے، فلانا مل گیا، یہ مل گیا، وہ مل گیا۔ تو یہ اپنے آپ میں اس میں بہت سارے سوالات ہیں جن کا ابھی تک ہمیں کوئی جواب نہیں ملا، اور اگر ہمیں ان کا جواب مل جاتا ہے تو اس میں ان کو کاؤنٹر کون کرے گا، ان سے پوچھے گا کون کہ آیا جو بات آپ، جس طرح مثال کے طور پر دنیا کے اندر سمندر کی کوئی گہرائی ہے، ناسا کی کوئی چیز ہے جو یہ ہمیں بتائیں گے، ہمیں ماننا پڑے گا،
کیونکہ ہمارے پاس کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی ایسی ڈیوائسز نہیں ہے۔